الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون صدق الله مولانا العظيم وقيل للنبي صلى الله عليه وسلم ما الصراط المستقيم فقال صلى الله عليه وسلم ما أنا عليه وأصحابي وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور عزیز دوستو آج 11 مئی 1990 ہم یہاں پشاور سرحد پاکستان میں نماز جمعہ سے قبل مختصر سے وقت کے لیے جامع مسجد کرم شاہ میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. مجھے یہ سن کر افسوس ہوا کہ معمول کا وقت آپ کا ہو چکا, نماز جمعہ آپ معمول کے مطابق جو پڑھا کرتے ہیں یہ تو آپ نے میری وجہ سے بڑھا دیا. باڑہ میں ہونے والی جہاد کانفرنس میں شرکت کے لیے میری حاضری کو ملحوظ رکھتے ہوئے ہمارے مقامی رفقائے جماعت نے یہ پروگرام بھی ترتیب دے دیا اور عنوان اتنا عمیق وسیع اور لطیف ہے کہ اس پہ گفتگو کرنے کے لیے اتنا مختصر سا وقت بہت ہی آزمائش طلب ہے کہ میں اس چند منٹوں پہ مشتمل وقت میں اتنے بڑے موضوع پر کس طرح آپ سے گفتگو کروں. حق تعالی کا ارشاد ہے تم اگر مجھے پا لینا چاہتے ہو تو پھر مجھ تک پہنچنے کے لیے صراط مستقیم ہی وہ شاہراہ صداقت ہے, جسے اپنا لو گے تو میں مل جاؤں گا. اس پر ڈپینڈ کرو, اس پر انحصار کرو. تتبعو
صراط مستقیم ہی پر انحصار کرو، ولا تتبعوا السبل، ادھر ادھر مت بھٹکو. اس کے علاوہ کوئی راستہ چاہے وہ دیکھنے میں کتنا ہی خوشنما کیوں نہ ہو، اس پر بظاہر بڑے دلکش لیبل لگے ہوئے ہوں، لیکن تم صراط مستقیم کے علاوہ کسی راستے پر نہ جاؤ ورنہ ٹوٹ جاؤ گے. فتفرق بکم عن سبیلہ، ٹوٹ جاؤ گے، ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، تمہارا اتحاد قائم نہیں رہے گا، تمہاری مرکزیت قائم نہیں رہے گی. یہ چند اینٹوں کے اتحاد سے مسجد تعمیر ہو گئی ہے، اور اگر یہ اینٹیں منتشر ہو جائیں تو عمارت کا تصور ختم. اسی طرح چند اجزاء کے مجموعے سے بلڈنگیں تعمیر ہوتی ہیں، چند اجزاء جب اکٹھے ہو جاتے ہیں تو بہت بڑی عمارت کھڑی ہو جاتی ہے، چند قطرے مل جاتے ہیں تو دریا بن جاتا ہے، اور چند دریا جمع ہو جائے تو سمندر بن جاتا ہے. موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. تو صراط مستقیم وہ روح ہے جو آپ میں اتحاد قائم کر سکتی ہے. ایک مقام پر قرآن کریم میں ارشاد ہوا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، تم سب کے سب حبل اللہ کو مضبوطی سے پکڑ لو، تفرقہ مت ڈالو، بکھر نہ جاؤ. واذکروا نعمت اللہ علیکم، وہ لمحہ یاد کرو، اذ کنتم اعداء، جب مفادات نے اور حوث نے تمہیں لڑا دیا تھا اور تم ایک دوسرے کے دشمن تھے. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ نے تمہارے دل کی دنیا میں تالیف اخوت اور مودت کی روح پھونک دی. تم رات کو دشمن بن کے سوئے، اللہ نے تمہیں صبح بھائی اور دوست بنا کے اٹھا دیا. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا، تو یہ حبل اللہ کیا ہے جس کے اعتصام کا حکم دیا جا رہا ہے قرآن کریم میں؟ یہ حبل اللہ کیا ہے؟ یہی صراط مستقیم ہے جس پر انبیاء چلتے رہے. فرمایا، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. يقينا إبراهيم ایک فرد ہونے کے باوجود ایثار اور وفا کی تاریخ میں پوری امت کی جامعیت اور مرکزیت رکھتا ہے. تنہا ابراہیم نے ہماری دوستی اور ہمارے تعلق، ہماری محبت میں اتنی قربانی دے دی کہ پوری امت بھی وہ قربانی نہیں دے سکے گی. قانتا للہ حنیفا، وہ یکسوئی کے ساتھ ہم ہی پر بھروسہ کرنے والا تھا، ہم ہی پر ڈپینڈ کرنے والا تھا. مدنی صاحب، دوستی کی نظر یوں تھی، یوں نہیں تھی، دوستی کی نظر یوں تھی، جہاں جم گئی جم گئی، جہاں ٹک گئی ٹک گئی، ادھر ادھر نہیں دیکھا، یوں یوں. کوئی ادھر شور سنائی دیا تو وہاں لپکے، کوئی ادھر دکھائی دیا تو وہاں پہنچے، ہر جائی نہیں یک جائی تھا. اللہ
غیرت مند خاتون کے پیچھے کوئی گرمی کا ستایا ہوا کتا پڑ گیا، جیسے شدید گرمی میں گدھا مست ہو جاتے ہیں، بعض نوجوان بھی مست ہو جاتے ہیں جن کی جنس ملتی ہے، کسی خاتون کے پیچھے پڑ گیا اور دعویٰ کیا میں تیرا چاہنے والا ہوں، تیری اداؤں پہ مرتا ہوں، تو بڑی خوب ہے. اس نے کہا مجھ پہ مرتا ہے؟ کہا ہاں. کہا تو نے میری بہن کو نہیں دیکھا، وہ تو چندے آفتاب چندے ماہتاب ہے، میں تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہوں، اگر تو اسے دیکھ لے تو حواس کھو بیٹھے. کہا کہاں ہے؟ اس خاتون نے کہا میرے پیچھے آ رہی ہے. تو پلٹ کے یوں دیکھا، اس نے اٹھا کے جوتا لگایا منہ پر، جاؤ ہر جائی نکمے حرامی کہیں کے، ادھر ادھر دیکھتے پھرتے ہو، چاہنے والے جب کسی ایک سے دل لگاتے ہیں تو پھر دوسری طرف نہیں دیکھتے. محبت میں دوئی عیب ہے، محبت میں دوئی عیب ہے، جہاں نظر لگ گئی لگ گئی، جہاں نظر جم گئی جم گئی. لوگ کہتے ہیں چاہ مشکل ہے، سب غلط ہے، نباہ مشکل ہے. حق تعالیٰ نے ابراہیم کی دوستی کو خراج پیش کرتے ہوئے فرمایا قانتا للہ حنیفہ، دوستی میں یکسوئی کا حامل تھا، ادھر ادھر نہیں دیکھتا تھا. جس طرح آج اللہ سے دوستی کے بہانے نہ معلوم کتنے حاجت روا اور مشکل کشا بنا ڈالے گئے، اللہ کو تو بس تبرکن، جی تبرکن مانا جاتا ہے، ورنہ ساری امیدیں بنتوں سے وابستہ. جس کے لیے اقبال کہتا ہے بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. اسلام نے انسان کی زمین کو یہاں اس لیے جھکایا تھا کہ یہ سجدہ اتنا بھرپور ہے کہ فطرت انسانی کو تسکین مل جاتی ہے، اس طرح سے جھکنے والی زمین کو کہیں اور جھکنا نہیں پڑتا. لیکن میں ان زمینوں کو کیا کہوں جو یہاں بھی جھکتی ہیں، وہاں بھی جھکتی ہیں، کہاں کہاں نہیں جھکتی. کوئی بڑے سائز کا درخت نظر آیا تو وہاں جھک گئی، کوئی رنگین جھنڈی نظر آئی تو وہاں جھک گئی، کوئی بڑی تاند والا جبا پوش پیر صاحب نظر آیا تو وہاں جھک گئی، کوئی بڑے سائز کی قبر نظر آئی تو وہاں جھک گئی. الطاف حسین حالی مرحوم رونا روتا رہا ہے اسی زمین کے ہر جائی پن کا، کہیں نخل مرکب کی چھاؤں میں سجدہ، کہیں مرنے والے کے پاؤں میں سجدہ، اشاروں میں سجدہ، اداؤں میں سجدہ، ادھر اور ادھر خانقاہوں میں سجدہ. کرے خیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، جھکے آگ پر بارے سجدہ تو کافر، مگر مومنوں پر کھلی ہے یہ راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، ولیوں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، یہ قبروں پہ دن رات نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگیں دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے. تم نے فولڈنگ ایمان کہاں سے لیا؟ فولڈنگ ایمان موم کی ناک کی طرح جدھر چاہا پھیر دیا، یا اللہ بھی کہہ دیا یا رسول اللہ بھی کہہ دیا. لفظ یا ندا ہے، مدد مانگنے کے لیے اللہ کو پکارنا عبادت ہے، مدد مانگنے کے لیے اللہ کو پکارنا. باہر والے بھی جواب دیں نا، مدد مانگنے کے لیے اللہ کو پکارنا. قال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارا رب کہتا ہے گناہگارو، خطاکارو، زندگی کے سفر میں ٹھوکرے کھانے والو، جن کے دامن میں ایک بھی خوبی نہیں، رب العالمین نے فرمایا ادعونی استجب لکم،
میں تمہاری دعا ہو پکار کو سننے کے لیے ہر وقت منتظر رہتا ہوں. میں اپنے در پہ آنے والے پکارنے والے اور دامن پھیلانے والے کو تانا بھی نہیں دیتا, اس کا دامن بھر دیتا ہوں, مرادیں پوری کر دیتا ہوں. ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو میں تمہاری دعا پکار کو سنتا ہوں اور قبول کرتا ہوں. ادعونی مجھے ہی پکارو نا تو پکارو یا اللہ. یہ کیا ہوا؟ عبادت ہوئی. جزاک اللہ. اب تعالیٰ نے فرمایا ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو میں تمہاری دعا پکار کو سنتا ہوں. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو مجھے پکارنے میں روگردانی کرتے ہیں یا میرے ساتھ دوسروں کو ملاتے ہیں, تکبر کرتے ہیں, سیدخلون جہنم داخرین, ذلیل ہو کر جہنم میں ڈالے جائیں. جہنم میں ڈالا جانا کوئی کم ذلت ہے کہ داخرین بھی فرما دیا. تو معلوم ہوا جس لب و لہجے کے ساتھ آپ اللہ کو یاد کرتے ہیں اس لب و لہجے کے ساتھ کسی اور کو بندوں میں سے پکاریں گے تو یہ کیا ہوگا؟ شرک ہوگا. یہ شرک ہوگا. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دوستی کو حق تعالیٰ نے جو خراج پیش کیا وہ یہ تھا کہ دوستی میں یکسو تھا, ادھر ادھر نہیں دیکھتا تھا. ہم پہ اس نے انحصار کیا, کبھی وطن چھوڑ رہا ہے, کبھی رفیق حیات کو اور لخت جگر کو جنگل میں بٹھا رہا ہے, کبھی شولوں میں کود رہا ہے, کبھی باپ کی تعجیب و تعجیر کا سامنا کر رہا ہے, کبھی معاشرے کا بائیکاٹ کیے ہوئے ہے, پوری سوسائٹی سے ٹکرا جاتا ہے, لیکن ہمارے سوا کسی پر نظر نہیں لگاتا, کسی سے امید نہیں رکھتا, کسی سے آرزو وابستہ نہیں کرتا. حق تعالیٰ نے فرمایا ہم خوش ہوئے اپنے خلیل کی دوستی سے اور ہم نے اسے گفٹ عطا کر دی, صراط مستقیم دے دیا. اجتماع وحدہ الی صراط مستقیم. اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرمایا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. میرے محبوب ہم نے خلیل کو بھی صراط مستقیم عطا کیا, ہم نے آپ کو بھی صراط مستقیم عطا کیا, اور آپ کا مشن بھی یہی ہے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. آپ کی زندگی کا مشن بھی یہی ہے کہ آپ صراط مستقیم کی ہدایت کریں. کوشش کیجئے کہ میرے بندو کو آپ صراط مستقیم پر لے آئیں. اب صراط مستقیم ہے کیا؟ سورہ یاسین ہے نہیں؟ سورہ یاسین ہی میں رب العالمین نے فرمایا حشر کے دن حق تعالیٰ کی طرف سے یہ کہا جائے گا ونتاز الیوم ایہا المجرمون. آج ذرا تقسیم ہو جائے, وفادار ایک طرف, غدار ایک طرف, نمک حلال ایک طرف, نمک حرام ایک طرف, یکجائی ایک طرف, ہر جائی ایک طرف, خدا پرست ایک طرف, آستانہ پرست ایک طرف, مجاہد ایک طرف, مجاور ایک طرف, موحد ایک طرف, مشرک ایک طرف, تعویذ فروش ایک طرف,
سرفروش ایک طرف، شہدائی ایک طرف، حلوائی ومتاز یوم ایھا المجرمون. آج تقسیم ہو جائے. الم آہد الیکم یا بنی آدم. پھر حق تعالیٰ فرماتا ہے اے اولاد آدم، کیا تجھے یاد نہیں کہ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا اللہ تعبد الشیطان، کہ ابلیس کو اپنا لیڈر نہ بنانا، شیطان کو اپنا لیڈر نہ بنانا. یہ حلیہ بدل بدل کے آئے گا، یہ دوستی کے لبادہ میں آئے گا، کبھی جبا پہن کر، کبھی دستار پہن کر، مقدس لبادوں میں، مقدس لباس میں، دوستی کے عنوان سے، دوستی کے ٹائٹل میں دشمنی کرے گا. لیکن میں تم سے وعدہ لے رہا ہوں، اللہ تعبد الشیطان، ابلیس کو اپنا لیڈر نہ بنانا. وان اور یہ کہ او بدونی، میری ہی عبادت کرنا، مجھ پر ہی ڈیپینڈ کرنا، مجھ پر ہی انحصار کرنا، میرے ہی سجدے کرنا، میرے لیے ہی قیام کرنا، میرا ہی رکوع کرنا، مجھے ہی مشکلات میں پکارنا، مجھ سے ہی مدد مانگنا، مجھے ہی دستگیر و حاجت روا سمجھنا، مجھے ہی مشکل کشا ماننا. وان اعبدونی، میری ہی عبادت کرنا، ھذا صراط مستقیم. یہی صراط مستقیم ہے. تو کیا ہوا؟ صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ کی توحید. اللہ کی توحید. پشاور کے روشن ضمیروں، آج دنیا انسانیت بالعموم اور عالم اسلام بالخصوص جن خطرات میں گھرے ہوئے ہیں، آج اندرونی طور پر اور بیرونی طور پر جو چیلنج ہمارے سامنے ہیں، ہر شخص چاہتا ہے، ہر شخص کی یہ بے قرار تمنا ہے کہ اتحاد قائم ہو جائے، کوئی ایسی صورت نکلے کہ فرزندان اسلام میں اتحاد قائم ہو جائے، مرکزیت قائم ہو جائے. یاد رکھیے گا میرے یہ الفاظ، غور کیجئے، اللہ آپ کو توفیق دے قرآن کریم کا مطالعہ کیجئے. میں پورے اعتماد اور وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آپ اتحاد چاہتے ہیں تو توحید کے تصور کو بے داغ رکھیے، اس میں شرک کے جراثیم کی ملاوٹ نہ ہونے دیجئے. توحید میں آپ وفا کر دیں، توحید آپ کو ایک بنا دے گی. یہی ایک فارمولا ہے جو صرف عالم اسلام میں نہیں، میں دعویٰ کرتا ہوں عالم انسانیت میں مرکزیت پیدا کر سکتا ہے توحید. صراط مستقیم اس لیے کہ توحید کی فطرت میں وحدت ہے. یہ جس فرد میں، جس خاندان میں، جس جماعت میں، جس قوم میں آئے گی، اسے ایک بنائے گی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین، مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے، مختلف رنگ، مختلف لباس، مختلف زبانیں بولنے والے، لیکن یہی قوت تھی، یہی روح تھی جس نے بصرہ سے حسن کے بصرہ سے حسن آئے، روم سے صہیب آئے، حبشہ سے بلال آئے، اور ان سب کو، ابو بکر و عمر کو، طلحہ و زبیر کو، حسن بصری کو، صہیب رومی کو، بلال حبشی کو ایک ہی صف میں لا کھڑا کیا، اور ان کی اخوت و محبت دنیا کے سامنے مثال بن گئی.
جو ایک دوسرے کا خون لینے میں لگے ہوئے تھے، جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، پھر چشم فلک نے یہ منظر دیکھا کہ یہ ایک دوسرے پر جان دینے والے نظر آئے، یہ ایک دوسرے پر قربان ہونے والے نظر آئے، توحید کے تصور نے انہیں ایک کر دیا۔ آج مسلمان بٹے ہوئے ہیں، تقسیم ہو چکے ہیں۔ کیوں؟ شرک کی بیماری نے انہیں ریزہ ریزہ کر دیا۔ اور کچھ حضرات کے ہاں یہ فارمولا ہے کہ مشرکین سے ایک ہو جاؤ تو بیڑا پار ہو جائے گا، اسی طرح بیڑا پار ہوگا انشاءاللہ، جیسے ان کا اپنا بیڑا پار ہو چکا ہے تمہارا بھی اسی طرح بیڑا پار ہوگا۔ ہاں، مال کمانے میں وہ بھی ماہر ہیں، تم بھی کما لو گے، کھانے پینے میں شاید تمہیں کوئی فائدہ ہو جائے گا، لیکن دنیا اور آخرت کی کامیابی کا جہاں تک تعلق ہے، شرک کرنے والوں سے اتحاد کرو گے، ان کا بھی بیڑا غرق ہوگا، تمہارا بھی بیڑا غرق ہوگا۔ میرے عزیز دوستو، صراط مستقیم سے خدا ملتا ہے، صراط مستقیم پر چلنے سے عاقبت سنورتی ہے، اور صراط مستقیم ہی پر چلنے سے دنیا بھی سنورتی ہے۔ آج آپ پریشان کیوں ہیں؟ آج آپ کے مال میں برکت کیوں نہیں؟ آج 20 کماتے ہیں، 20 پر پورا نہیں ہوتا، اس لیے کہ اللہ پر بھروسہ نہیں رہا۔ ہمارے فکر و نظر کی دنیا میں توحید بے داغ نہیں رہی، ہمارے فکر و نظر کے مختلف گوشوں میں بتخانے بنے ہوئے ہیں، بتخانے۔ اقبال کہتا ہے نا، سمجھ میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے، لیکن تیرا دماغ جو بت خانہ ہو تو کیا کہیے۔ براہیمی نظر پیدا بڑی مشکل سے ہوتی ہے، حوث چھپ چھپ کے پہلو میں بنا لیتی ہے تصویریں۔ یہ حوث نے جو بت بنا رکھے ہیں، حوث نے جو آستانے بنا رکھے ہیں، اس کے نتیجے میں آج ہمارا سونا بھی مٹی بنتا جا رہا ہے، خاک بنتا جا رہا ہے۔ آپ کے سامنے مثال ہے سعودی عرب کی، انسانی کمزوریوں اور کوتاہیوں کے باوجود ان کی مٹی سونا بن رہی ہے، اس لیے کہ وہاں توحید کا تصور بے داغ ہے۔ میں نے رات بھی کوڑا خٹک میں کہا، ان سے خطائیں بھی ہوتی ہیں، گناہ بھی ہوتے ہیں، ٹھوکرے بھی کھاتے ہیں، کوتاہیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن سعودی عرب کے مسلمانوں کی خوبی یہ ہے کہ اللہ کے سوا وہ کسی کے آگے دامن نہیں پھیلاتے، وہ جب بھی مانگتے ہیں اسی سے مانگتے ہیں۔ وہاں کوئی حضرت صاحب اولاد تقسیم نہیں کر رہا، وہاں کوئی گدی بیٹے تقسیم نہیں کر رہی، وہاں ملازمتیں تعویذوں سے نہیں ملتی، وہاں بیماریاں تعویذوں سے دور نہیں ہوتی، وہاں سونے کی کامیں حضرت صاحب کی دعاؤں سے نہیں، وہاں سونے کی کامیں حضرت صاحب کی دعاؤں سے نہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہی نہیں ہوتی۔ کچھ دن ہوئے ہیں سعودی عرب میں اتنا بڑا گولڈ مائن ملا ہے انہیں، اتنی بڑی سونے کی کان ملی ہے، ارضیات کے ماہرین کی رپورٹ ہے کہ یہ ان لمٹ ہے، قیامت تک ختم نہیں ہوگی۔ کوئی سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کی حدیں کہاں تک ہیں۔ فرمایا لو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل، لو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، اگر تم ہم سے وفا کرنے لگو، اگر تم وفا کی راہ اپنا لو تو ہم جزا دینے والے ہیں، پھر ہم بھی تمہیں کسی کا محتاج نہیں ہونے دیں گے، ہمارا آپ
آسمان تم پہ موتی برسائے گا، ہماری زمین تمہارے لیے سونا اگلے گی، تم کنکر اور سنگریزے کو بھی اٹھاؤ گے تو وہ سونا بن جائے گا۔ تم اگر ہم سے وفا کرنے والے بن جاؤ، صراط مستقیم انبیاء کا مشن، صراط مستقیم رسولوں کا مشن، آدم سے لے کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء علیہ السلام نے، تمام رسول علیہ السلام نے صراط مستقیم کے تصور کو دنیا کے سامنے پیش کیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صدمے اسی کے لیے اٹھائے۔ اسی مہینے میں غزوہ احد میں رحمت عالم کے دانت شہید ہوئے، سر سے پاؤں تک خون میں نہا گیا اللہ کا محبوب، وہ محبوب کہ جس کے خون کے ایک قطرے پر ساری دنیا کی نعمتیں قربان ہو جائیں، اس کے خون سے احد کا سینہ سرخ ہو گیا، صرف اس لیے کہ اللہ کی توحید کا پرچم اونچا رہے۔ صراط مستقیم کا مشن پائے، تکمیل کو پہنچے۔ اور اے دوستو، پشاور کے روشن ضمیروں، ہمارے پاس وہ زبان نہیں کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر سکیں۔ اس مکتب فکر کی پہچان یہی ہے۔ علماء دیوبند کسے کہتے ہیں؟ علماء دیوبند انہیں کہتے ہیں جو اپنے عقیدے اور فکر کے لحاظ سے توحید میں بھی وفا کرنے والے ہیں اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن پر اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ گزارنے والے ہیں۔ شاہ ولی اللہ سے لے کر محمود حسن تک اور امداد اللہ سے لے کر اسماعیل شہید تک اور سید احمد شہید سے لے کر محمد الیاس تک اور مفتی محمود تک، اس قافلے کے ایک ایک کردار کو آپ دیکھ لیجئے، پرکھ لیجئے، ٹٹول لیجئے، توحید میں بھی وفا کرنے والے یہی ملیں گے اور اس کے مستقبل میں بھی جو معیار ان کی زندگیوں میں نظر آتا ہے اور آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ کچھ لوگ وہ ہیں جو اس کے رسول کے نام پر مال کھاتے ہیں، لیکن علماء دیوبند وہ ہیں جو اس کے رسول میں ہمیشہ مار کھاتے ہیں۔ بالا کوٹ کا دامن انہی کے خون سے رنگین ہے، شاملی کا میدان انہی کے خون سے رنگین ہے، آزادی کی جتنی تحریکیں آپ کو ملے گی ان سب میں قربانی دینے والے یہی۔ البتہ بعض عشق کے دعوے داروں کا دسترخوان پہ ہجوم ہے، جن کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم عاشق ہیں، لیکن جن کی پرواز یہ ہے کہ ہمیشہ پلیٹ کے ارد گرد نظر آتے ہیں اور کام یہ ہے کہ وہ کسی کو مسلمان نہیں رہنے دینا، کفر کی مشین گن چلا رکھی ہے۔ بڑے صغیر کے تمام اکابرین پر کفر کے فتوے لگائے، محمد علی جوہر کو نہیں چھوڑا، الطاف حسین حالی کو نہیں چھوڑا، عنایت اللہ مشرقی کو نہیں چھوڑا، اقبال کو نہیں چھوڑا، محمد قاسم نانوتوی کو نہیں چھوڑا، تھانوی رحمت اللہ علیہ کو نہیں چھوڑا، رشید احمد گنگوئی کو نہیں چھوڑا، جناح تک کو نہیں چھوڑا، سب پہ کفر کرو۔ اور دوسری طرف یہ درویش ہیں، باقی تو میں سب کو وقت نہیں ہے، ایک محمد الیاس کو لے لیجیے، آج جس کی تبلیغی جماعت پوری دنیا میں اسلام کی نمائندہ تحریک کا کردار ادا کر رہی ہے، تبلیغی جماعت نے گالیاں دے کر میدان نہیں جیتا، گالیاں سن کر میدان جیتا۔ تمہاری مرضی، جو چاہو راستہ اپنا لو، میں کون ہوتا ہوں تمہیں سمجھانے والا، رکاوٹ بننے والا؟ دست گلچی پھر رہا ہے شاخ گل پر بے دریغ، کون سنتا ہے عبد المجید ندیم کی؟ کون سنتا ہے سمن میں اندلی بے سار کی؟ میں جیسا غبار اٹھتا ہے اور ہر شخص اپنے جذبات کی اطاعت کرنے پر تلا ہوا ہے، ہر شخص کے اپنے اپنے مفادات ہیں، لیکن ہم پٹڑی سے نہیں اترے،
اور نہ اتریں گے انشاءاللہ. ہم اسی راستے پر کھڑے ہیں جس راستے پر ہمیں ہمارے اکابر نے لگایا. اور یہ الفاظ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, آج بھی کہہ رہا ہوں, عبد المجید ندیم کو اگر نفس یہ دھوکہ دے کہ تو محمد الیاس اور مفتی محمود سے بڑا مخلص آ گیا ہے تو یہ میری غلط فہمی ہے. مجھ جیسے کروڑوں بھی ان لوگوں کے اخلاص کا مقابلہ نہیں کر سکتے. دین میں جتنا وہ درد رکھتے تھے, جتنا وہ اخلاص رکھتے تھے, ہم ان کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں. لیکن انہوں نے گالیاں دے کر میدان نہیں جیتے, گالیاں سن کر میدان جیتے ہیں. آج دنیا کے 55 ممالک میں اللہ نے مجھے بھیجا ہے, 55 کنٹریز, 55 ممالک. ان میں یورپین ممالک بھی ہیں, ان میں ویسٹ انڈیز کے جزائر بھی ہیں, ان میں افریقی ممالک بھی ہیں, ایشیا کے ملک بھی ہیں, مشرق وسطی کے ملک بھی ہیں. صحراؤں میں بھی گیا ہوں, سمندروں میں بھی گیا ہوں, دریاؤں میں بھی گیا ہوں, تپتے ہوئے ماحول میں بھی گیا ہوں, اور تپتی ہوئی دھرتیوں پہ بھی گیا ہوں. جہاں میں نے قدم رکھا ہے, مجھے محمد الیاس کے سپاہی اللہ کا پرچم لہراتے ہوئے آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ گالیاں سنتے ہیں, یہ تانے سنتے ہیں, یہ بیکاس کا مقابلہ کرتے ہیں, ان کے پستر مسجدوں سے باہر پھینک دیے جاتے ہیں, انہیں گستاخ رسول کہا جاتا ہے, انہیں کافر اور مشرک کہا جاتا ہے, لیکن یہ سارے زخم سہتے ہیں کہ ان کے قائد کی سنت یہی ہے. یہ سارے صدمے برداشت کرتے ہیں کہ ان کے قائد کی سنت یہی ہے. یہ ساری گالیاں برداشت کرتے ہیں کہ ان کے آقا کی سنت یہی ہے. لیکن نتیجہ یہ ہے کہ آج اس تاریخ کے نتیجے میں 80 لاکھ انسان کفر سے ہٹ کر اسلام کے دامن میں آ چکے ہیں. آج کہا جاتا ہے صاحب ہم نے تو یہ کر لیا وہ کر لیا, تم نے کیا کیا؟ ارے یار تم نے کیا کیا ہے, سر پھوڑا ہے اور کیا کیا ہے تم نے؟ ابھی ایک دوست مجھ سے پوچھ رہے تھے جی حالات جہاں تک پہنچ گئے ہیں کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا کامیابی چاہتے ہو تو بزرگوں کے راستے پہ آؤ, مفتی صاحب کی سرزمین کو دیکھو. میں اس دن آ کر تک پشاور کے قصہ خانی چوک میں کھڑے ہو کر آپ کو مبارکباد دوں گا جب یہ خبر مجھے پہنچے گی کہ آپ کی اتحاد اور مرکزیت اور آپ کی حکمت عملی نے یہاں خنجر بردار جلوسوں کو نکلنے سے روک دیا ہے. اس دن آ کر میں آپ کو گلے لگاؤں گا اور مبارکباد دوں گا. لیکن اور کچھ نہیں کر سکتے ہو تو دعا تو کر دو اس سرزمین کے باشندوں کو جنہوں نے مفتی محمود رحمت اللہ علیہ سے وفا کا عہد کیا, اس درویش کو سب سے پہلے منتخب کر کے اس اسمبلی میں بھیجا جس اسمبلی کا غرور یہ تھا, جس اسمبلی کا تکبر یہ تھا کہ اس اسمبلی میں صرف برطانیہ کے وفادار آ سکتے ہیں, صرف انگریز کے وفادار آ سکتے ہیں. ملا تو صرف مسجد میں بیٹھ کر اذانیں دے سکتا ہے, نمازیں پڑھا سکتا ہے, اسمبلی میں آنے کا اسے کوئی حق نہیں. لیکن ڈیرا اسماعیل خان کی سرزمین نے ایک درویش کو منتخب کر کے صرف اس اسمبلی میں بھیجا نہیں بلکہ پوری سیاست, ملکی سیاست کی تمام تاریخوں کا قائد بنایا. اور آج اسی کے شہر میں خنجر بردار جلوسوں پر پابندی عائد ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ جیت ہے یا ناکامی ہے؟ فضل الرحمان نے کیا کام کیا؟ یہ کوئی کام نہیں ہے. یہ کوئی کام نہیں ہے. وہ جس حلقے کا نمائندہ ہے, جس حلقے نے اس کے والد اجرانی کو منتخب کیا تھا, آج چلیے خفی سازشوں کے باوجود اس حلقے نے پھر اسی کے بیٹے کو منتخب کیا ہے. فضل الرحمان جس حلقے کا نمائندہ ہے اس شہر میں خنجر بردار جلوس 3 سال سے بند ہے. یہ کوئی کام نہیں ہے. تو آج بھی اگر کامیابی چاہتے ہو تو اسی راستے پہ آ جاؤ, ادھر ادھر مت بھٹکو, اسی راستے پہ آ جاؤ. اور یہ
تم سے کہہ دینا چاہتا ہوں، کئی بار کہہ چکا ہوں پشاور کے روشن ضمیروں، وہ میں ہوں یا کوئی اور؟ دعوت اور تبلیغ کا جہاں تک تعلق ہے وہ ہم اپنی آواز بلند کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، لیکن دعوت و تبلیغ کے تقاضے دل جیتنا، ایک ہے قتال کا تقاضا، ایک ہے جہاد و قتال کی پالیسی، میدان کارزار کی پالیسی یہ ہے فیقتلون ویقتلون، سر کاٹو اور کٹواؤ، لیکن دعوت و تبلیغ کی پالیسی دل توڑنا نہیں دل جیتنا ہے۔ فرعون جیسے سرکش کے بعد پاس بھی اللہ نے جب اپنے نبی کو داعی بنا کے بھیجا، مبلغ بنا کے بھیجا، تو موسیٰ و ہارون علیہ السلام کو تین نکات پر مشتمل پالیسی دی، اذهبا انت واخوک بآیاتی، دلائل لے کے جاؤ، بلا تنیا فی ذکری، مجھے یاد رکھنا، اور قولا لہ قولا لینا، دل جیتنے والی بات کرنا، لعلہ یتذکر او یخشا، نرم بات کرو گے تو شاید اس کی سمجھ میں آ جائے، چڑانا نہیں، چڑھاؤ گے تم ایک گالی دو گے وہ سو دے گا، اگر آپ کسی کو گالی دیتے ہیں تو پھر وہ دعائیں نہیں دے گا، یہ توقع نہ رکھو، وہ آپ کو بھی گالی دے گا، آپ کے باپ کو بھی گالی دے گا، آپ کے دادا کو بھی گالی دے گا، آپ کے خاندان کو بھی گالی دے گا، اگر آپ اپنے دادا کو باپ کو خاندان کو گالیوں سے بچانا چاہتے ہیں تو کسی کو گالی مت دیجیے، میں جو نہیں مانتا کہ گالیاں دینا دین ہے، پونے دو ہو گئے ہیں اور اسی پر میں اتفاق کرنے پر مجبور ہوں، زندگی رہی تو انشاءاللہ باقی باتیں ابھی ڈھائی بجے بارے کی کانفرنس میں ہوں گی، اگر کوئی چیز آپ کو مل جائے تو بارے کی کانفرنس میں پہنچی ہے، وہ بھی ہے، جمعیت کا جلسہ بھی ہے، یہاں قصہ خانی نمک منڈی میں۔